کے لیے بھی یہاں پر اہم شخصیات موجود ہیں. روح پرور تقریب جاری ہے غلاف کعبہ کو تبدیل کرنے کی, اور اس غلاف کو پہلے اتارا جا رہا ہے پرانے غلاف کو, اور آپ کو ناظرین یہ تقریب ہم دکھاتے رہیں گے. لیکن فی الحال یہاں وقت ہوا ایک بریک کا, بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر حاضر ہوں گے.